आदाब नाज़रीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मसूद अहमद। आइए जल्दी से देखते हैं आज की स्पीड रोज न्यूज। पाकिस्तान आम इंतखाबात के नताइज, इमरान खान की पार्टी PTI के आज़ाद उम्मीदवारों को बढ़तरी हासिल। पाकिस्तान में आम इंतखाबात के लिए वोटिंग 8 फरवरी को शाम 5 बजे तक मुकम्मल हो गई थी, जिसके फ़ौरन बाद गिनती का दौर भी शुरू हो गया, लेकिन नताइज में काफ़ी ज़्यादा ताख़ीर आने से इलेक्शन कमीशन के प्रोसेस पर सवालात खड़े कर दिए हैं। अभी तक कौमी असम्बली के गैर हतमी नताइज में PTI के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार 90, मुस्लिम लीग 60 और पीपल्स पार्टी 48 सीट जीत चुके हैं। पाकिस्तान में जुमेरात को होने वाली वोटिंग के बाद काउंटिंग गुज़िश्ता शाम 5 बजे के बाद से ही जारी, लेकिन 22 घंटे गुजर जाने के बाद भी अभी तक हतमी नताइज का ऐलान नहीं किया गया है, जिसकी वजह से ये खदशात ज़ाहिर किया जा रहा है इलेक्शन कमीशन इंतखाबी नताइज को मुतनाज़ा बना रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक सूबाई लिहाज से पंजाब में नवाज शरीफ की पार्टी नून मुस्लिम लीग, खैबर में इमरान खान की पार्टी PTI के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार और सिंध में बिलावल भुट्टो की पार्टी आगे है, जबकि कौमी असम्बली में PTI के 90 आज़ाद उम्मीदवार जीत चुके हैं। पाकिस्तानी मीडिया के मुताबिक गुज़िश्ता रात लीड करने वाले आज़ाद उम्मीदवारों की तादाद 134 से ज़्यादा बताई जा रही थी, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है वैसे वैसे आज़ाद उम्मीदवारों का हारने का सिलसिला भी बढ़ता जा रहा है, जिसकी वजह से पाकिस्तानी मीडिया खुद इलेक्शन कमीशन पर संगीन सवालात खड़े कर रही है। रिपोर्ट के मुताबिक जेल में बंद साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान की पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार रात में मुख्तलिफ हलकों में लीड कर रहे थे कि इसी दौरान इलेक्शन कमीशन ने नताइज को रोक दिया, जिसके बाद पूरे मुल्क में तशवीश की लहर दौड़ गई कि अब कुछ गलत होने वाला है। हुआ भी कुछ ऐसा ही कि अगली सुबह कई आज़ाद उम्मीदवार नवाज शरीफ की पार्टी के उम्मीदवारों से पीछे हो गए। खुद साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ आज़ाद उम्मीदवार यास्मीन राशिद से रात में पीछे थे, लेकिन सुबह के वक्त वो इनसे 1 लाख से ज़ायद वोट हासिल करके इलेक्शन जीत गए, जबकि दूसरी सीट से वो हार गए। नवाज शरीफ के अलावा भी बहुत से लीडर रात में पीछे रहने की बाद सुबह में सबकत हासिल कर रहे हैं, जिसके बाद इंतखाबी नताइज पर सवाल खड़े होने शुरू हो गए हैं। पाकिस्तानी मीडिया के मुताबिक अभी भी PTI की हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार तमाम पार्टियों से आगे हैं। पाकिस्तानी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इलेक्शन रोल में है कि जुमेरात को होने वाली वोटिंग की गिनती जुमेरात की रात 10 बजे तक मुकम्मल हो जानी चाहिए थी, लेकिन 22 घंटे गुजरने के बाद भी इलेक्शन कमीशन तेज़ी से नताइज का ऐलान नहीं कर रहा है। हम किसी से तसादुम नहीं चाहते, हम भी आगे हाथ बढ़ाने तैयार हैं। तेलंगाना असेंबली में अकबरुद्दीन अवैसी का खिताब। तेलंगाना असेंबली में मजलिस के फ्लोर लीडर जनाब अकबरुद्दीन अवैसी ने कहा है कि रियासत की तरक्की और मुसलमानों की खुशहाली के लिए मजलिस कांग्रेस हुकूमत का हर तरह से ताउन करेगी। इन्होंने वाज़ेह किया कि हम किसी से तसादुम नहीं चाहते, हम भी आगे हाथ बढ़ाने तैयार हैं, बशर्ते कि हमारे मसाइल हल हों, हमारे साथ दूसरे दर्जे का सलूक न किया जाए, हमारे मसाइल को नज़रअंदाज न किया जाए, यही हमारा मुतालबा है। रियासती असम्बली में गवर्नर के खुतबे पर पेश किए गए तहरीक इजहार तशक्कुर के मुबाहिसे में हिस्सा लेते हुए जनाब अकबरुद्दीन अवैसी ने कहा कि हम तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन में एक मुस्लिम दानिश्वर को नुमाइंदगी देने पर हुकूमत का शुक्रिया अदा करते हैं। इसी तरह दीगर कारपोरेशनों बोर्ड में भी मुसलमानों को नुमाइंदगी देने का हुकूमत से मुतालबा किया। इन्होंने उर्दू के तहफ़्फ़ुज़ पर भी जोर दिया। और बर्बरियत उरूज पर है, मजहबी मुकामात को नुकसान पहुंचाया जा रहा है। हिजाब, बीफ, लव जिहाद, घर वापसी, बुलडोजर राज और पुलिस जुल्म की एक के बाद एक दीगर मिसालें कायम की जा रही हैं। आज वतन अजीज के कई रियासतों में मुसलमान कमजोर तबकात बड़ी आजमाइशों और मसाइब का शिकार हो चुके हैं। तशवीश की बात यह है कि आज ही अखबारात में यह खबर आई है जिसमें एमनेस्टी इंटरनेशनल ने हिंदुस्तान के कई रियासतों में बीजेपी की हुकूमतों से मुतालबा किया है कि वो मुसलमानों के खिलाफ बुलडोजर एक्शन बंद करें। रिपोर्ट में बताया गया कि गुज़िश्ता साल अप्रैल ता जून 3 माह के वाक़े में
128 املاک کو مسمار کیا گیا, 617 افراد کو بے گھر ہوئے اور ان کے کاروبار تباہ کیا گیا. چند دن قبل امریکی ادارے ہندو واچ کی ایک رپورٹ میں بتایا گیا کہ گزشتہ 6 ماہ میں ملک میں 255 مسلم مخالف نفرت انگیز تقاریر کے معاملات درج کیے گئے. جن ریاستوں میں الیکشن ہے وہاں پر زیادہ زہر افشانی کی گئی. تو میں آنریبل پینل اسپیکر سر, محترم پینل اسپیکر سر, یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ ملک کے کئی ریاستوں میں فسطائی نظریہ اور ہندوتوا فروغ دیا جا رہا ہے. مذہبی منافرت کینسر سے زیادہ تیز پھیل رہی ہے. ہماری ریاست تلنگانہ ان چیزوں سے پاک رہی. یہاں مذہبی منافرت نہیں ہے, فسطائی نظریہ یا ہندوتوا کا اثر بھی نہیں ہے. تلنگانہ میں ملک کی دوسری ریاستوں کے بنسبت مسلمان محفوظ ہیں, اور میں امید کروں گا کہ کانگریس کے دور حکومت میں بھی مسلمان محفوظ رہیں گے اور فسطائی طاقتوں کو شکست دی جائے گی. تلنگانہ میں کوئی بلڈوزر راج نہیں اور نہ ہی مسلمانوں کے مذہبی مقامات کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے. یہاں کے خواتین آزادی سے حجاب کا استعمال کر رہی ہیں. تعلیم اداروں میں بھی کوئی روک ٹوک نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ریاست میں گزشتہ 10 سال سے گنگا جمنی تہذیب, ملی جلی روایت پر جو امن ہے وہ برقرار رہے. نفرت کے ماحول کو یہاں پنپنے نہ دیا جانا چاہیے. محبت کا ماحول اور امن سے ہی ریاست کی ترقی ہوگی. ملک اور پارلیمنٹ الیکشن سے پہلے یہ کوشش کی جا رہی ہے, فرقہ وارانہ منافرت کو فروغ دیا جا رہا ہے. اس لیے اس ایوان میں موجود ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ایسی طاقتیں جو بدامنی پھیلا رہی ہیں ان کو ان کے منصوبوں میں کامیاب نہ ہونے دیں. کانگریس اسمبلی میں کانگریس اور BRS اراکین کے درمیان بحث و تکرار, ایک دوسرے پر الزامات. سریدھر بابو نے کہا ہے کہ 6 گارنٹی اسکیمات کو اندرون 100 یوم روب عمل لانے کا وعدہ کیا ہے. اس ضمن میں حکومت کی جانب سے پیش رفت جاری ہے. پی راجیشور راؤ نے کہا ہے کہ آٹو ڈرائیورز کو سالانہ 12,000 روپے امداد ناکافی ہے, ماہانہ 10,000 روپے امداد دی جائے. اتراکھنڈ میں مسجد اور مدرسے کو منہدم کرنے کے دوران تشدد. اتراکھنڈ کے ہلدوانی میں مدرسہ اور مسجد کو انہدام کے بعد بڑے پیمانے پر تشدد برپا ہو گیا. ہلدوانی میں تشدد میں 6 لوگوں کی پولیس فائرنگ میں موت ہو گئی اور 250 سے زائد افراد زخمی ہو گئے. یہ واقعہ جمعرات کو پیش آیا, جس کی وجہ سے اس شہر میں کرفیو لگانا پڑا. حالات کو قابو میں لانے کے لیے وہاں دیکھتے ہی گولی مارنے کے احکامات جاری کر دیے گئے. جاری ہنگاموں کے باعث انٹرنیٹ سروس معطل کر دی گئی, اسکول اور کالج بند کر دیے گئے. بتایا جاتا ہے کہ عدالت کے حکم پر عہدیداروں نے غیر قانونی طور پر بنائے گئے مسجد اور مدرسے کو گرانے کی کوشش کی. پولیس کی بھاری جمعیت کے ساتھ اہلکار علاقے میں پہنچ گئے. حکام نے دعویٰ کیا کہ مدرسہ اور مسجد غیر قانونی جگہ پر ہیں, جس کو بلڈوزر سے مسمار کر دیا گیا. ہلدوانی کے وامبل پورہ علاقے میں پیش آئے اس واقعے کے خلاف مقامی مسلمانوں نے کافی احتجاج کیا اور بلڈوزر کارروائی کو روکنے کی کوشش کی. اس کی وجہ سے وہاں پر تشدد ہوا. زخمیوں میں سرکاری اہلکار, میونسپل کارپوریشن کے لوگ اور صحافی موجود تھے. حملہ کرنے والوں کو غیر سماجی قوتیں قرار دیا گیا. مدرسے کو گرانے کے لیے آنے والوں پر پتھراؤ کیا گیا. پولیس نے آنسو گیس کا استعمال کیا. مشتعل افراد نے پولیس اسٹیشن کی گاڑیوں کو آگ لگا دی. سرکاری ذرائع نے بتایا کہ عدالت نے حال ہی میں حکم دیا کہ مدرسہ اور مسجد غیر قانونی جگہ پر تعمیر کی گئی تھی اور اسے گرا دیا جائے. اس حکم کے مطابق سرکاری اہلکار پولیس کی مدد سے وہاں پہنچے. ایس پی پرہلاد مینا نے کہا کہ وہ عدالت کے حکم کے مطابق وہاں گئے تھے. بلڈوزر میدان میں داخل ہوتے ہی علاقہ افراد اور خواتین نے سڑکوں پر نکل آ کر احتجاج کیا. رکاوٹیں ہٹانے کے دوران ان کا پولیس سے جھگڑا ہو گیا. رفتہ رفتہ وہاں کی صورتحال پریشان کن ہو گئی تھی. اس وقت پولیس نے فائرنگ کر دی. اتراکھنڈ کی معصوم بچی کی روتے ہوئے وزیر اعظم سے اپیل, ویڈیو وائرل. ریاست اتراکھنڈ سے تعلق رکھنے والی ایک معصوم بچی نے وزیر اعظم نریندر مودی سے اپیل کی ہے کہ معصوم بچی نے کہا ہے کہ ہمارا گھر نہ اجاڑے جائیں, ہم کہاں جائیں گے, ہمارے کالجز اسکول نہ اجاڑیں, ہم کہاں جا کر پڑھیں گے.
یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر تیزی کے ساتھ وائرل ہو رہا ہے۔ آن لائن سروس کے لیے کہیں اور جانے سے پہلے ایک دفعہ نیو روز انٹرپرائزز چلے آئیے، جہاں بڑی ہی عمدگی اور تیز رفتاری سے سبھی آن لائن سروسز انجام دیے جاتے ہیں۔ آدھار کارڈ میں کریکشن کروانا ہو، ووٹر آئی ڈی کارڈ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو، پاسپورٹ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو، پین کارڈ، انکم سرٹیفکیٹ یا کاسٹ سرٹیفکیٹ بنوائیے، بینک اکاؤنٹ کھولیے۔ گورنمنٹ امپلائیز اور پینشنرز کے لیے ہیلتھ کارڈ بھی یہاں بنائے جاتے ہیں۔ اسٹیٹ گورنمنٹ اور سینٹرل گورنمنٹ کی اسکالرشپ کے فارم اور شادی مبارک اسکیم کے فارم بھی آن لائن سبمٹ کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کلر زیروکس، بلیک اینڈ وائٹ زیروکس، پرنٹ آؤٹ اور اسکیننگ وغیرہ انتہائی واجبی داموں میں آن لائن سے متعلق آپ کے کسی بھی مسئلے کا ایک ہی حل، نیو روز انٹرپرائزز، فلک نما، رائچو بازار کے بازو کی گلی میں 9030127804 نیو روز انٹرپرائزز۔ آج کی اسپیڈ روز نیوز میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی نیوز میں۔